فرمایا یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من یوم الجمعة فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع ذلكم خیر لکم ان کنتم تعلمون. کیا فرمایا؟ ایمان والو جب جمعہ کا وقت ہو جائے اور جمعہ کی اذان دی جائے تو تم ذکر الہی کی طرف دوڑو. فاسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع اور ہر طرح کی خرید و فروخت ترک کر. ذالکم خیر لکم ہر حال میں ہر صورت میں ہر قیمت پر یہ عمل تمہارے لیے بہتر ہے تمہاری تجارت سے تمہارے کاروبار سے تمہاری دنیاوی منافع سے تمہاری آخرت کے لیے تمہاری دینی زندگی کے لیے ایمان کی تازگی کے لیے ان تمام چیزوں کے لیے یہ عمل بہتر ہے. تجارت میں لگے رہو گے تھوڑا سا نفع ہو سکتا ہے تھوڑا سا مال مل سکتا ہے لیکن جو چیزیں تم سے ترک ہو جائیں گی چھوٹ جائیں گی ان کو تم ان پیسوں سے جو پیسے تم نے کمائے ہیں نفع میں ان کو خرید نہیں سکتے حاصل نہیں کر سکتے وہ تو چیزیں تمہیں مل نہیں سکتی. پھر فرمایا اور جب جمعے کی نماز ختم ہو جائے اور تم اس سے فراغت پالو تو فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ. تو اب شریعت کا مقصد یہ نہیں تھا کہ جمعے کے دن تم کاروبار نہ کرو منافع نہ کماؤ خرید و فروخت بند کر دو یہ مقصد نہیں شریعت کا. فانتشروا فی الارض ساری زمین میں پھیل جاؤ وابتغوا من فضل اللہ اور اللہ کا فضل تلاش کرو مال کماؤ دنیا کماؤ عزت بناؤ جو کچھ بھی تم چاہتے ہو اور شریعت نے اس کو جائز رکھا ہے تمہارے لیے وہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہو. لیکن جب جمعہ کا وقت ہو جائے تو اب کاروبار میں لگا رہنا یہ سراسر نقصان کی بات ہے اس میں فائدہ کوئی نہیں ہے نقصان بہت زیادہ ہے اور فائدہ بہت معمولی ہے. اسی لیے بعض فقہاء کرام نے فرمایا جمعہ کی اذان ہو جائے اس کا وقت ہو جائے اور کوئی آدمی خرید و فروخت کرے کچھ بیچے کچھ خریدے تو یہ بیچنا اور خریدنا ناجائز ہے درست نہیں ہے. یہ کاروبار بھی اور جو چیز آپ نے بیچی جو چیز آپ نے خریدی وہ بھی اسلامی نقطۂ نظر سے آپ کے لیے مفید نہیں ہے سراسر نقصان دہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.